यीशु के संग चले चले सुबह शाम हर राह पर कि मैं चलता हूँ यीशु के संग, सिर्फ उसी के संग। धूप में चलूं साय में चलूं, चले सुबह शाम हर राह पर कि मैं चलता हूँ यीशु के संग, सिर्फ उसी के संग। मसीह यीशु के नाम में आप सबको सलाम। मैं हूँ जेसिका हमीद और मैं जेनिफर हमीद। दोस्तों, आप सबको प्रोग्राम यीशु के संग चले में एक दफ़ा फिर वेलकम कहते हैं। और दोस्तों, हम सब जानते हैं कि प्रोग्राम यीशु के संग चले के अब तक के हर एपिसोड में हमने ये सीखा कि हमें बिला नागा दुआ करनी है, बिला नागा खुदा के कलाम को पढ़ना है और यीशु के संग चलते रहना है, क्योंकि ये सब काम खुदा को बहुत पसंदीदा है। लेकिन दोस्तों, इन तीनों कामों के अलावा भी एक और काम है जो खुदा को बहुत पसंद है, और वो काम खुदा को इस कदर पसंद है कि वो काम अगर कोई करे तो खुदा को भी अपने फैसले बदलने पर मजबूर कर देता है। तो आइए दोस्तों, सीखते हैं वो कौन सा काम है और खुदा को इस कदर क्यों पसंद है। तो आइए शुरू करते हैं आज की कहानी। दोस्तों, अगर आप आज की कहानी कलाम मुकद्दस में से पढ़ना चाहते हैं तो आप पढ़ सकते हैं मुकद्दस दानियल की किताब और उसका 8 से 9 बाब। तो ये कहानी तब शुरू हुई जब शाह बाबर ने यरूशलेम को फतह कर लिया। यानी जी हाँ दोस्तों, शाह बाबर, जिसका नाम नबूकदनेस्सर था, उसने यरूशलेम का मुहासरा कर लिया और वो मुकद्दस हैकल के तमाम ज़रूफ ले गया, और मुकद्दस हैकल के तमाम ज़रूफ ले जाकर उसने अपने बुत खाना में रख दिया और उसके खजाने में दाखिल कर दिया। अब दोस्तों, आप सोच रहे होंगे कि यरूशलेम खुदा का मुकद्दस शहर है और उस शहर में खुदा की मुकद्दस हैकल है, और उसी शहर में खुदा की पसंदीदा कौम यानी बनी इसराइल लोग रहते हैं। तो ऐसे कैसा हो सकता है कि एक गैर कौम का बादशाह नबूकदनेस्सर उस शहर को घेर ले? दोस्तों, आप सही सोच रहे हैं। बेशक शाह बाबर ने यानी नबूकदनेस्सर ने यरूशलेम का मुहासरा किया। वो इसलिए किया क्योंकि तब उस वक्त बनी इसराइल खुदा से दूर थे, खुदा के कलाम से दूर थे और उसके हुक्मों की नाफरमानी कर रहे थे, और उन्होंने अपने अपने लिए अलग अलग बुत बना लिए थे और जिंदा खुदा को छोड़कर उन बुतों की इबादत करने लग गए थे। और इसके अलावा भी उन्होंने खुदा को रद्द किया। हर तरह की बदी, हर तरह का गुनाह, हर तरह की बुराई उनमें पाई जाने लगी, और इन्हीं वजूहात के सबब से खुदा का गजब भड़का और खुदा ने शाह बाबर के हवाले बनी इसराइल कौम को कर दिया ताकि उन्हें सजा दी जाए। तो ऐसा हुआ जब नबूकदनेस्सर यानी शाह बाबर ने बनी इसराइल पर हुकूमत करना शुरू की, तो उसने एक फरमान जारी किया, एक हुक्म दिया। शाह बाबर ने वो फरमान जारी किया यानी वो हुक्म दिया कि लोगों को जमा किया जाए बनी इसराइल में से, शिरफा में से या बादशाह की नस्ल में से, जो बहुत खूबसूरत नौजवान हो, हिकमत में माहिर हो, दानिशमंद हो और हर तरह से साहिब इल्म हो। और तभी बादशाह के सरदार ने बनी इसराइल में से 4 नौजवानों का इंतखाब किया, और उन्हीं 4 लोगों में से एक बनी यहूदा का एक शख्स था जिसका नाम दानियल था, और उसको खुदा बादशाह के हजूर में खड़ा रहने के लिए ट्रेन किया गया। और बादशाह ने अपनी शाही खुराक जो वो खुद खाता था और अपने पीने की मै में से 3-3 साल तक उन 4 लोगों का रोज़ाना वजीफ़ा मुकर्रर कर दिया, ताकि वो उसकी अपनी शाही खुराक में से खाएं और उसकी पीने वाली मै से पिएं और उसके हजूर में खड़े रहें। और दोस्तों, जैसा कि हमने सीखा, हमने सुना कि बनी दानियल था, वो बादशाह के हजूर उन 4 लोगों में से चुना गया, यानी वो बनी यहूदा का एक शख्स था। लेकिन दानियल को ये बिल्कुल भी पसंद नहीं था कि वो शाही खुराक खाए या मैं पिए, इसलिए उसने सरदार से कहा कि मुझे हर तरह की किसी भी किस्म की शाही खुराक या मैं ना दी जाए, ताकि ऐसा ना हो कि मैं अपने आप को इस सब से नापाक करूं। लेकिन मुझे नहीं लगता कि सरदार ने उसकी बात मानी होगी, क्योंकि एक तो वो असीर था, गुलाम था उस बादशाह के महल में, और वो बादशाह का हुक्म ही टाल रहा था। तो मेरे ख्याल से सरदार ने उसे सजा दी होगी। क्या ऐसा ही हुआ? नहीं, बिल्कुल ऐसा नहीं हुआ, बल्कि खुदा ने दानियल को उस सरदार की नज़र में मकबूल ठहरा दिया, और वो सरदार दानियल को पसंद करता था। और इन्हीं वजूहात की वजह से ना सिर्फ सरदार काहिन ने उसे कबूल किया, बल्कि खुदा ने भी उसे मकबूल किया और उसे हर तरह की दानिशमंदी, हर तरह की मार्फत और हर तरह की अक्ल, हर तरह की हिकमत अता की, और उसे रोया और ख्वाब में भी साहिब फहम बना दिया। और इन्हीं सब खूबियों की वजह से दानियल बादशाह के हजूर भी मकबूल ठहरा, खुदा के हजूर भी मकबूल ठहरा और सरदार के हजूर भी मकबूल ठहरा, और बादशाह ने उसे पूरे मुल्क का वजीर बना दिया और उसे मुख्तार बना दिया।
اور اس طرح دانیل خدا کی نظر میں اور بادشاہ کی نظر میں مقبولیت حاصل کرتا گیا۔ تو کچھ عرصے بعد دانیل نے ایک رویا دیکھی، اور وہ رویا اتنی عجیب تھی کہ اسے خود بھی سمجھ نہیں آئی، حالانکہ خدا نے اسے حکمت دی تھی اور وہ صاحب فہم تھا رویا اور خوابوں کی تعبیر میں، لیکن اسے یہ سمجھ نہیں آئی کہ وہ رویا کیا ہے۔ تو تبھی خدا نے اپنے فرشتہ یعنی فرشتہ جبرائیل کو بھیجا تاکہ وہ اسے سمجھا سکے۔ اور جب فرشتہ دانیل کے پاس آیا تو فرشتہ نے اسے اس رویا کا مطلب سمجھایا، اور مطلب یہ تھا کہ یروشلم برباد ہونے والا تھا، یعنی بربادی کے پورے 27 سال اس کے اوپر 70 سال اس کے یروشلم کے اوپر سے گزریں گے۔ اور جب دانیل کو یہ پتہ چلا تو دانیل بہت پریشان ہو گیا، بہت ڈر گیا کہ اس کا ملک برباد ہو جائے گا، لیکن پھر دانیل نے خدا کے حضور یہ فیصلہ کیا کہ وہ خدا سے دعا کرے گا، وہ روزہ رکھے گا اور اس طرح سے وہ اپنے ملک کو بحال کرے گا۔ تو اس لیے دانیل نے روزہ رکھا، یعنی ہر طرح کے کھانے اور پینے سے گریز کیا، اور ٹاٹ اوڑا اور راکھ پر بیٹھ گیا اور خدا سے منت اور دعا کرنے لگا تاکہ وہ 70 سال جو بنی اسرائیل کی قید میں لکھے گئے ہیں وہ کم ہو سکیں یا وہ ختم ہو سکیں۔ تو اس نے اپنی دعا شروع کی اور کہا، اے خداوند محیب اور رحیم خدا، تو اپنے محبت رکھنے والوں اور اپنے فرزندوں کے ساتھ ہر طرح کے عہد و رحم کو قائم رکھتا ہے۔ اور پھر دانیل نے خدا سے دعا کی اور اس نے اقرار کیا کہ ہم گنہگار ہیں، ہر طرح کی بدی اور برائی سے گھرے ہوئے ہیں، ہم نے اپنے لیے بت تراشے ہیں اور ہم تیرے کلام سے دور ہیں، تجھ سے دور ہیں اور ہم گنہگار ہیں۔ اور تب اس نے خدا سے منت کی کہ اے خدا میری دعا کو سن لے، میری التجا پر کان لگا اور میرے شہر کو جو تیرے نام سے کہلاتا ہے بحال کر دے، اس کی سزا کو کم کر دے۔ اور وہ یہ مسلسل کام کرتا رہا، دعا کرتا رہا اور روزہ رکھنے کی حالت میں ہی کرتا رہا۔ اور وہ اتنی دعا کرتا رہا، اتنی دعا کہ اسے دعا کرتے کرتے 3 ہفتے گزر گئے، یعنی وہ روزے کی حالت میں دعا کرتا رہا، اس نے 3 ہفتے نہ ہی کچھ کھایا اور نہ ہی کچھ پیا۔ اور تب دانیل کو خدا نے جواب دیا، کیونکہ خدا کو اس کی دعا اور اس کا روزہ بہت پسند آیا، اور خدا نے اپنے فرشتہ جبرائیل کو بھیجا کہ اسے بتا کہ تیری دعا سن لی گئی ہے اور تیری قوم بنی اسرائیل اور یروشلم کی فصیل کو دوبارہ بنانے کا حکم صادر ہو چکا ہے۔ تو دوستوں اس کہانی سے ہمیں یہ پتہ چلا کہ جو چوتھا کام خدا کو کے نزدیک پسندیدہ ہے وہ اور کوئی نہیں بلکہ وہ ہے روزہ۔ اور روزہ یہ نہیں کہ ہم نہ کچھ کھائیں نہ کچھ پئیں، بلکہ روزے کا مطلب یہ ہے کہ ہم ہر طرح کی بری روش سے، ہر طرح کی بدی برائی سے، ہر طرح کے گناہ سے جو ہم کرتے ہیں اس سے دور رہیں اور پھر اسے آئندہ نہ کریں۔ اور جب ہم ایسا کرتے ہیں تو وہ خدا جو قہر کرنے میں دھیما اور شفقت اور وفا میں غنی خدا ہے، وہ اپنے لوگوں کی دعاؤں کو سنتا ہے، ان کی التجاؤں کو سنتا اور انہیں جواب دیتا ہے، جیسے خدا نے دانیل نبی کے ساتھ کیا، اس کی دعا کو سنا اور اس کے روزے کو قبول کیا۔ بے شک دعا ایک وہ واحد ذریعہ ہے جس کے ذریعے ہم خدا سے بات کر سکتے ہیں اور اپنی التجا اس کے حضور رکھ سکتے ہیں، لیکن جب ہم دعا کے ساتھ روزہ رکھتے ہیں تو خدا اس بات پر مجبور ہو جاتا ہے کہ وہ ہماری دعا کو سنے اور اسے قبول کرے، بشرط یہ کہ ہم اپنی تمام بری روشوں سے باز آئیں، وہ کام جو ہم پہلے کرتے تھے وہ دوبارہ نہ کریں، اور نہ صرف اپنے لیے، اپنے گھرانے کے لیے، بلکہ اپنی قوم، اپنے ملک اور اپنے شہر کے لیے دعا کریں اور دانیل کی طرح روزے میں ثابت قدم رہیں۔ تو دوستوں ہمیں روزہ رکھنا ہے اس طرح سے جیسے ہمیں خداوند یسوع مسیح نے سکھایا، اور خداوند یسوع مسیح کی تعلیمات کے مطابق خداوند یسوع نے کہا، اور جب تم روزہ رکھو تو ریاکاروں کی طرح اپنی صورت نہ بناؤ، کیونکہ وہ اپنا منہ بگاڑتے ہیں تاکہ لوگ انہیں روزہ دار جانیں، اور میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ وہ اپنا اجر پا چکے ہیں۔ بلکہ جب تم روزہ رکھو تو اپنے سر پر تیل ڈال اور منہ دھو، تاکہ تیرا باپ جو پوشیدگی میں ہے وہ دیکھے، وہ تجھے جانے اور تجھے بتلا دے۔ اور دوستوں روزہ صرف یہی نہیں کہ ہم اپنے لیے دعا کریں، بلکہ خدا کا کلام یہ کہتا ہے کہ روزہ اس سے بھی ظاہر ہوتا ہے کہ تم اپنے ارد گرد کے غریبوں جو حیثیت نہیں رکھتے ان کو کھانے کو دو، ان کو پہننے کو دو، ان کی چھوٹی چھوٹی ضروریات کو پورا کرو، اور تاکہ تمہارے اس کام سے تمہارا باپ جو پوشیدگی میں ہے تمہیں بدلا دے گا اور تمہاری ساری ضرورتوں، ساری خواہشات کو پورا کرے گا۔
تو دوستوں بلا ناغہ دعا کریں، خدا کے کلام کو پڑھیں اور روزے کی حالت میں مسیح یسوع کی تمام تعلیمات کو پورا کرتے ہوئے یسوع کے سنگ چلتے رہیں۔ تو اب بڑھتے ہیں آج کے گیت کی طرف۔ خداوند سنتا ہے دعا، خداوند دیتا ہے جواب، خداوند رہتا ہے ہر دم اپنے ہی لوگوں کے ساتھ۔ خداوند سنتا ہے دعا، خداوند دیتا ہے جواب، خداوند رہتا ہے ہر دم اپنے ہی لوگوں کے ساتھ۔ یسوع نے کہا تم میرے نام سے کچھ مانگتے نہیں، کچھ پوچھتے نہیں۔ یسوع نے کہا تم میرے نام سے کچھ مانگتے نہیں، کچھ پوچھتے نہیں۔ اگر تم میرے باپ سے، اگر تم میرے نام سے کوئی مانگو گے دعا، خداوند دیتا ہے جواب۔ اگر تم میرے باپ سے، اگر تم میرے نام سے کوئی مانگو گے دعا، خداوند دیتا ہے جواب۔ خداوند سنتا ہے دعا، خداوند دیتا ہے جواب، خداوند رہتا ہے ہر دم اپنے ہی لوگوں کے ساتھ۔ تو دوستوں یہ تھا آج کا ورشپ سانگ، آپ اسے سیکھیں اور ضرور اسے یاد کریں۔ تو اب بڑھتے ہیں آج کی آیت کی طرف۔ تو آج کی آیت ہے زبور 86 اس کی 5 آیت۔ اس لیے کہ تو یا رب معاف کرنے میں دھیما اور شفقت اور وفا میں غنی خدا ہے۔ اب ہم ملیں گے اپنے نیکسٹ ایپیسوڈ میں یسوع کے سنگ چلنے ایک ایپیسوڈ میں۔ تب تک کے لیے یسوع کے سنگ چلیں۔ گاڈ بلیس یو آل۔